बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। भारत की जानिब से जाली वीडियोस के जरिए पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने की तैयारी। माहरीन की जानिब से एक बार फिर खबरदार किया गया है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक ख़तरनाक जंग की तैयारी कर रहा है, जिसका आगाज़ वीडियोज़ के ज़रिए इल्ज़ामात लगाकर किया जा रहा है। दिल्ली हमले के बाद जारी की गई एक वीडियो को इस सिलसिले की पहली कड़ी बताया जा रहा है, जिसमें एक मुबैना हमला आवर डॉक्टर उमर नबी खुदकुश हमले को जायज़ करार दे रहे हैं। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि भारत इन वीडियोज़ को बतौर सबूत इस्तेमाल करते हुए दुनिया को ये बावर करवाएगा कि हमलों की जड़ें पाकिस्तान में हैं, ताकि बगैर किसी रोक टोक के बाकायदा जंग शुरू की जा सके। और ये सिलसिला यहाँ रुकने वाला नहीं, आने वाले वक्त में मज़ीद वीडियोज़ और झूठे शवाहद सामने लाए जा सकते हैं। दिल्ली हमले के बाद भारत की जंगी हिकमत अमली मजीद वीडियो से पाकिस्तान को घेरने का मंसूबा। दिल्ली में होने वाले हालिया हमले के तनाज़ुर में भारतीय मीडिया पर चलाई जाने वाली वीडियोस के बारे में शदीद खदशात का इजहार किया गया। तजियाकारों के मुताबिक ये वीडियोस हकीकत पर मबनी नहीं, बल्कि जबर और दबाव के तहत बनवाई गई हैं, ताकि पाकिस्तान पर बरह रास्त इल्ज़ाम लगाया जा सके। भारत का दावा है कि उन्होंने हमला आवर के डिजिटल आलात से ये वीडियो हासिल की है, जबकि नाकदीन इसे एक नाकाबिले फहम दलील करार दे रहे हैं। मकसद ये है कि आलमी बरादरी के सामने पाकिस्तान को दहशतगर्दी की पुष्टपनाही करने वाला मुल्क साबित किया जाए। आलमी ताकतों की हमायत हासिल करने की कोशिश। भारत अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को शवाहद पेश करेगा। खित्ते में कशीदगी को एक आलमी जंग में बदलने की साजिश के तहत भारत अपने सबूत पर मबनी रिपोर्ट अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सामने पेश करने की मनसूबाबंदी कर रहा है। इस इकदाम का मकसद आलमी बरादरी, खसूसन अमरीका को ये यकीन दिलाना है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी में मुलव्वस है और भारत को जवाबी कार्रवाई का हक हासिल है। मुबैना वीडियोज़ और गिरफ्तारियों को एक मजबूत केस के तौर पर पेश किया जाएगा, ताकि भारत पर पिछली बार लगने वाले इस इल्ज़ाम को ख़त्म किया जा सके कि इसने बगैर तहकीकात के पाकिस्तान पर हमला कर दिया था। इस तरह भारत जंगी सूरत हाल पैदा करके कश्मीर, तुर्की और बांग्लादेश समेत तमाम पाकिस्तान दोस्त ममालिक के खिलाफ अपना मुकदमा मजबूत करना चाहता है। 4 साल जंग की तैयारी। भारतीय आर्मी चीफ के बयान ने खतरे की घंटी बजा दी। भारतीय आर्मी चीफ का हालिया बयान कि ये जंग 88 घंटों की नहीं बल्कि 4 माह से लेकर 4 साल तक चल सकती है, पाकिस्तान के लिए एक संगीन इंतबा है। तजियाकारों ने खबरदार किया है कि भारत सिर्फ इल्ज़ामात और वीडियोज़ तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि मुकम्मल फौजी तैयारी कर चुका है। फ़ज़ाइया के तैयारे, ड्रोन्स, टैंक्स और जदीद तरीन दफाई निज़ाम समेत हर किस्म के जंगी साजोसामान को सरहद पर तैनात किया जा चुका है। भारत को यकीन है कि इसके पास दुनिया का मोहलिक असला मौजूद है और रूस और इसराइल जैसे ममालिक की हमायत इसे एक तवील जंग लड़ने का हौसला देगी, जबकि कतर और सऊदी अरब जैसे ममालिक भी अपने दिफा के लिए अमरीका से मुआहदा कर रहे हैं। पाकिस्तान एक बड़ी जंग के दहाने पर अंदरूनी व बैरूनी महाज पर शदीद खतरा। पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसी बड़ी और तबाहकुन जंग का सामना करने जा रहा है जिसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। तमाम फौजी तैयारियां मुकम्मल हैं और भारत रात के अंधेरे में किसी भी वक्त हमला करने का इरादा रखता है। वीडियोज़ और झूठे बयानात का मकसद भारत के अंदरूनी मुसलमानों, कश्मीरियों और पाकिस्तान के खिलाफ एक मुकम्मल जंग की फिजा पैदा करना है। दो जोहरी ताकतों के दरमियान 4 साला तवील जंग के इम्कान पर सवालिया निशान लगाया जा रहा है, लेकिन भारतीय मनसूबाबंदी इसी सिमत इशारा कर रही है। पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर खबरदार और हाई अलर्ट रहना होगा, क्योंकि भारतीय रिपोर्ट मुकम्मल होते ही पाकिस्तान पर नाम लगाकर जंग का आगाज़ कर दिया जाएगा और ये हमला मकामी नहीं रहेगा बल्कि एक आलमी जंग की शक्ल अख्तियार कर सकता है। दिल्ली में फिर दहशतगर्दी का खतरा। अदालतों और स्कूलों पर बम की धमकी। दिल्ली की मुख्तलिफ अदालतों और स्कूलों को बम से उड़ाने की धमकी दी गई है, जिससे पूरा शहर हसास हालत में आ गया। पुलिस और एजेंसीज ने फ़ौरन हिफाजती इकदाम किए हैं और
سخت چیکنگ شروع کر دی۔ یہ دھمکی جعلی یا سچی، اس کی تصدیق ابھی باقی ہے، مگر خطرہ ابھی بھی موجود ہے۔ بھارتی میڈیا کا دعویٰ، پاکستان کی مدد سے دہشت گردی کی سازشیں جاری ہیں۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ پاکستان اور دہشت گرد تنظیمیں مل کر بھارت میں حملوں کی منصوبہ بندی کر رہی ہیں۔ اس میں بڑے حملوں، بم دھماکوں اور دہشت گردانہ کارروائیوں کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ بھارتی حکام نے بھی خبردار کیا ہے کہ دہشت گردی کا خطرہ بڑھ رہا ہے۔ دہلی کے اسکولز اور عدالتوں کو بم حملے کا خطرہ، پولیس نے سرچ آپریشن کیا۔ دہلی کے حساس اسکولز اور عدالتوں کو حملے کی دھمکی ملنے کے بعد پولیس نے تلاشی مہم شروع کر دی۔ اسکولز اور عدالتوں کو فوری طور پر خالی کروا لیا گیا اور سیکیورٹی کو بڑھا دیا گیا۔ یہ کارروائی دہشت گردی کے خطرے کے پیش نظر کی گئی ہے۔ جعلی ای میل اور دھمکی امیز پیغامات کا انکشاف، بھارتی حکومت پریشان۔ بھارتی میڈیا کو ایک جعلی ای میل موصول ہوئی ہے جس میں مذہبی منافرت پھیلانے والی دھمکی دی گئی ہے۔ یہ ای میل پاکستان سے منسوب ہے اور اس میں بھارت کے خلاف انتہا پسندانہ بیانات شامل ہیں۔ ان خبروں سے پورے ملک میں ہلچل مچ گئی۔ حماس نے غزہ قرارداد مسترد کر دی، اسرائیل کے خلاف ہتھیار ڈالنے سے انکار۔ اپنے بیان میں حماس ترجمان کا کہنا تھا کہ سیکیورٹی کونسل کی غزہ سے متعلق قرارداد فلسطینیوں کے حقوق اور مطالبات پورے نہیں کرتی۔ حماس رہنما کے مطابق یہ قرارداد غزہ پر بین الاقوامی سرپرستی مسلط کرتی ہے۔ غزہ میں بین الاقوامی فورس کی تعیناتی اسے غیر جانبدار نہیں رہنے دے گی۔ حماس ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ اسرائیل کے خلاف ہر طرح کی مزاحمت کو جائز سمجھتے ہیں، ہتھیار ڈالنے کو مسترد کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی غزہ امن منصوبے پر قرارداد، نتن یاہو کے دفتر سے بیان سامنے آ گیا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں غزہ امن سے متعلق منظور ہونے والی قرارداد پر اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کے دفتر کی جانب سے رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے۔ غزہ امن منصوبے سے متعلق قرارداد پر نتن یاہو کے دفتر نے جاری کیے گئے بیان میں کہا کہ یقین ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا منصوبہ امن اور خوشحالی کا باعث بنے گا۔ یہ منصوبہ ابراہیمی معاہدے کی توسیع کا بھی باعث بنے گا۔ نتن یاہو کے دفتر کی جانب سے جاری کیے گئے بیان میں کہا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ منصوبے میں غزہ کی غیر عسکریت اور انتہا پسندی کے خاتمے پر زور ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ ویژن کے مطابق منصوبہ اسرائیل اور پڑوسیوں میں انضمام کا باعث بنے گا۔ غزہ صرف فلسطینیوں کا ہے، چین اور روس کا سلامتی کونسل میں امریکی قرارداد پر شدید تحفظات کا اظہار۔ سلامتی کونسل میں امریکہ کی غزہ امن قرارداد پر چین اور روس نے شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ غزہ صرف فلسطینی عوام کا ہے، کسی اور کا نہیں۔ دونوں ممالک کا کہنا تھا کہ امریکی قرارداد فلسطینیوں کے کردار، شفافیت اور استحکام فورس کے اختیارات سے متعلق اہم نکات واضح نہیں ہیں۔ چینی سفیر کا کہنا تھا کہ قرارداد فلسطینی حکمرانی کے اصولوں کی عکاسی نہیں کرتی اور امریکہ نے انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس اور بورڈ آف پیس کی تفصیلات فراہم نہیں کیں۔ آسٹریلوی حکومت نے افغان طالبان پر پابندیوں سے متعلق نیا فریم ورک تیار کر لیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق آسٹریلوی وزارت خارجہ اور تجارت نے اپنی خود مختار سینکشنز ریگولیشنز 2011 میں ترمیم کا مسودہ تیار کیا ہے جو افغان پالیسیوں سے متعلق ہے۔ ان تجاویز میں شامل ہے کہ طالبان سے منسلک اشخاص یا اداروں کو پابندی کے دائرے میں لانے کے نئے معیار بنائے جائیں اور افغانستان کو اسلحہ یا اسلحے سے متعلق خدمات فراہم کرنے پر مکمل پابندی لگائی جائے۔ مزید یہ کہ صرف اسلحہ فروخت ہی نہیں بلکہ اسلحے کی مینٹیننس، کسٹم ورکس یا تربیتی خدمات دینا بھی ممنوع قرار دیا جائے۔ طالبان حکومت سے متعلق یہ اقدام اس بات کی واضح علامت ہے کہ آسٹریلیا طالبان حکومت کو پوری طرح جائز حکومت کے طور پر تسلیم نہیں کرتا اور ان پر سیاسی دباؤ بڑھانا چاہتا ہے۔ امن مذاکرات کی بحالی کے لیے یوکرینی صدر آج ترکی کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی
آج ترکیہ کا دورہ کریں گے جس کا مقصد روس کے ساتھ امن مذاکرات کو بحال کرنا ہے۔ یوکرینی صدر زیلنسکی نے سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا کہ وہ آج ترکیہ کے دورے پر روانہ ہوں گے جہاں روس کے ساتھ امن مذاکرات کی بحالی کے علاوہ جنگی قیدیوں کے تبادلے کی بحالی پر بھی بات چیت ہوگی۔ شہزادہ محمد بن سلمان ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کے لیے امریکہ چلے گئے۔ استقبال کی غیر معمولی تیاریاں۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان کی ہدایت پر سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان امریکہ کے دورے پر ہیں۔ سعودی رائل کورٹ کے مطابق ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کریں گے۔ سعودی عرب اور امریکہ کے دو طرفہ تعلقات پر بات ہوگی۔ حسینہ واجد کو ایک ماہ کے اندر واپس لایا جائے۔ طلبہ تحریک پارٹی بنگلہ دیش کی نیشنل سٹیزن پارٹی نے عبوری حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ شیخ حسینہ واجد کو سزا پر عمل درآمد کے لیے ایک ماہ کے اندر واپس لایا جائے۔ طلبہ تحریک کے نتیجے میں اسی سال فروری میں قائم ہونے والی جماعت نیشنل سٹیزن پارٹی کے کنوینر ناہید اسلام نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ان کی جماعت شیخ حسینہ واجد کی سزائے موت کا خیر مقدم کرتی ہے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔